अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह की रहमत से मायूसी गुनाह है, और वो लोग जो किसी भी मुश्किल के आने पर मायूस नहीं होते, सब्र करते हैं, और हालात चाहे जितने भी मुश्किल क्यों ना हो, वो अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहते हैं। ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला की तरफ से खुशखबरी, बेशुमार अनायतें और रहमतें हैं, और यही लोग दीन और दुनिया दोनों में फलाह और कामयाबी हासिल करने वाले लोग हैं। उम्मीद का मतलब है मायूस ना होना, खुद को थाम कर रखना, अपने दुआओं के जवाब का इंतज़ार करना, सेहतयाबी की उम्मीद, मोहब्बत की उम्मीद, अपने हालात के बदल जाने की उम्मीद और अपनी कामयाबी की उम्मीद। यही वो तमाम उम्मीदें होती हैं जिसे इंसान ज़िंदगी में लेकर आगे ही आगे बढ़ता चला जाता है, यहाँ तक कि वो अपनी आखिरी मंजिल तक पहुँच जाता है। उम्मीद का रास्ता जिसने कभी किसी को मायूस नहीं किया, ये रास्ता सीधा खुशहाली और बेहतरी की तरफ जाता है। लेकिन नाउमीदी और मायूसी का रास्ता हमेशा तबाही और बर्बादी की तरफ जाता है। जब इंसान को अल्लाह से मोहब्बत नहीं होती है ना, तो उसके अंदर मायूसी जड़ें पकड़ने लगती है। हम चूंकि अल्लाह से बातें नहीं करते, उसके आगे अपने दिल का हाल बयान नहीं करते, इसी वजह से हमारे अंदर बेयकीनी, मायूसी, नाउमीदी, इस तरह की कैफियत बढ़ने लगती हैं। लेकिन जब हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, हमारा उसके ऊपर भरोसा होने लगता है, तो हमारे अंदर से ये तमाम कैफियत दूर हो जाती हैं। ज़िंदगी में अगर कोई हमारा साथ छोड़ जाए, चाहे हमें ज़िंदगी में कितने बड़े से बड़ा नुकसान क्यों ना हो जाए, कोई हमारा अपना, हमारा प्यारा हमसे बिछड़ जाए, या हमें बार बार नाकामियों का सामना ही क्यों ना करना पड़े, तो हमारे लिए सिर्फ अल्लाह ही काफ़ी होना चाहिए, क्योंकि वही तो है जो हमें गमों से निकालने वाला है और सुकून की वादी में दाखिल करने वाला है। वही है जो हमारे अंदर से मायूसी के अंधेरों को छाटने वाला और हमारे अंदर उम्मीद की रोशनी बिखेरने वाला है। तो हमारे अंदर गम कैसा, मायूसी कैसी? इसीलिए तो इस्लाम में मायूसी को कुफ्र करार दिया गया है। जो लाइफ से निकल गया वो वापस तो नहीं आ सकता, लेकिन जो है उसे बेहतर बनाया जा सकता है। लिहाजा नाउमीद कभी भी ना हो, हमेशा पुरुमीद रहें, बिलखुसूस उस वक्त जब आपके हालात काफ़ी मुश्किल हों, जब जीना बहुत मुश्किल हो। लेकिन जब इंसान पुरुमीद रहता है तो हमेशा उम्मीद का दामन थाम कर जब आगे बढ़ता है तो कामयाबी उसको ज़रूर मिलती है। उसके हालात ज़रूर बदलते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ऐसे बंदों पर बहुत मेहरबान होता है। और ये मुश्किलात तो आती ही अल्लाह की तरफ से हैं। और जब इंसान इन हालात को फेस करने के लिए तैयार हो जाता है, अपने रब की रज़ा में राज़ी हो जाता है, तो उसके अंदर किसी किस्म की मायूसी का कोई ज़िक्र नहीं होता, और वो शख्स कभी भी मायूसी का शिकार नहीं होता। लिहाजा हमेशा पुरुमीद रहें, ताकि ज़िंदगी में आगे बढ़ना और खुशियों को समेटना आसान हो जाए। ज़िंदगी में जब भी कोई मुश्किल आए तो अल्लाह का फ़ज़ल मांगा करें, उससे कभी भी मायूस ना हो, क्योंकि मायूसी और नाउमीदी की हालत में इंसान यही कहता है कि काश ऐसा हो जाता। जब इंसान मायूसी की हालत में बहुत ज़्यादा चला जाता है, तो उसकी वजह से वो ज़िंदगी के रोशन पहलुओं के बजाय तारीक पहलुओं पर ज़्यादा गौर करता है, और वही चीज़ उसके अंदर नाउमीदी और मायूसी की कैफियत को गहरा कर देती है। जिस तरह दुनिया को चलाने के लिए दिन और रात ज़रूरी हैं, बिल्कुल इसी तरह नफ्स इंसानी के लिए भी मुश्किलात का दौर और इंसानी फितरत के अंदर उस मायूसी और नाउमीदी का की कैफियत का आ जाना एक नॉर्मल सी बात है। लेकिन इस नाउमीदी की कैफियत को, इस मायूसी की कैफियत को मुस्तकिल तौर पर अपने ऊपर तारी कर लेना और ज़िंदगी से, उसकी खुशियों से ख़ुद को दूर कर लेना, ये इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुज़िर है। इससे इंसान की रूहानी सेहत, उसकी जिस्मानी और उसकी ज़हनी सेहत पर बहुत ज़्यादा नुकसानदा असरात पड़ते हैं। लिहाजा हमेशा पुरुमीद रहना चाहिए। याद रखें कि जो दरवाजे ज़मीन वालों की तदबीरों से बंद होते हैं ना, वो ऊपर वाले की फजल से, उससे कहीं ज़्यादा बड़े दरवाजे हमारी ज़िंदगी में खुलते हैं, क्योंकि वो हर पोशीदा चीज़ से वाकिफ़ है और हर शय उसके दायरे इख्तियार में है। वही कादिर मतलक है और वही हर शय पर कादिर है। हम अपनी ज़िंदगी में बाज़ औक़ात ऐसी चीज़ें चाह रहे होते हैं जो हमारे लिए अच्छी नहीं होती और हमारे लिए शर का बायस होती हैं। इसीलिए हमेशा अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह जो हमारे लिए पसंद करेगा उसमें ही हमारे लिए बेहतरी छुपी होती है, क्योंकि वो हमारे दर्द को, हमारी तकलीफ़ को, उसकी शिद्दत को हमसे कहीं ज़्यादा बेहतर तरीके से जानता है, क्योंकि वो हमसे 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है। इसी वजह से
اپنے رب سے کبھی نا امید نہ ہو۔ جس دور کو ہم اپنے لیے برا دور سمجھ رہے ہوتے ہیں، ایکچول میں وہی دور ہمارے لیے اچھائی کے دور کا، بہتری کے دور کا آغاز ہوتا ہے، اور اس وقت اللہ کی رحمت ہمارے دروازے پر دستک دے رہی ہوتی ہے اور ہم سے کہتی ہے کہ اے بندے، غافل نہ ہونا، مایوس نہ ہونا۔ دعا، امید، صبر، یقین، انتظار، جب یہ ساری چیزیں ہم اپنے اندر پیدا کر لیں گے اور ہمارا رشتہ، ہمارا تعلق ہمارے رب کے ساتھ مضبوط ہو جائے گا، اور ہم اس بات پر مان جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے لیے پسند کیا ہے اسی میں ہمارے لیے بہتری چھپی ہے، تو نہ صرف ہم ان مشکلات پر بآسانی قابو پا لیں گے، بلکہ کبھی بھی زندگی میں مایوسی کا شکار نہیں ہو سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی انہی لوگوں کو نوازتا ہے جو اللہ پر یقین رکھتے ہیں، جو مایوس نہیں ہوتے، جو اس کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے۔ لیکن جہاں مایوسیاں ہوتی ہیں وہاں ہاتھ خالی رہ جاتے ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بھی ایسے بہت سے حالات اور واقعات پیش آئے جب وہ نا امیدی اور مایوسی کا شکار ہوئے، لہٰذا یہ نا امیدی اور مایوسی انسان کی فطرت کا حصہ ہے، لیکن اسے خود پر طاری نہیں کرنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ایک ایسا وقت آیا جب ان پر وحی اترنا، نازل ہونا بند ہو گئی، تو کافر انہیں تانے دینے لگے کہ کیا ہوا اے محمد، تمہارے رب نے تم سے تعلق، تم سے رشتہ توڑ دیا ہے کیا؟ تم سے اس نے باتیں کرنا چھوڑ دی ہیں؟ جب وہ اس طرح کی باتیں کرنے لگے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت زیادہ مایوسی اور نا امیدی کا شکار ہو گئے، جس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان پر دوبارہ سے وحی کا سلسلہ شروع کیا اور سورہ ضحیٰ نازل کی۔ اس سورہ ضحیٰ میں اللہ تعالیٰ نے آفتاب کی روشنی کی قسم اور رات کے اس تاریکی کی قسم جب وہ چھا جائے، اس کی قسم کھا کر اپنے بندے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارے رب نے تمہیں نہیں چھوڑا ہے اور نہ ہی تمہارا رب تم سے ناراض ہوا ہے، بلکہ تمہارا رب تمہیں عنقریب اس قدر نوازے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے۔ سورہ ضحیٰ میں اللہ تعالیٰ یہ بھی فرماتا ہے کہ کیا تم یہ نہیں دیکھتے کہ تمہارے رب نے تمہیں کس قدر نعمتوں سے نوازا ہے اور تمہاری زندگی میں کتنے برے برے حالات پیش آئے، اور اس وقت بھی تمہارے رب نے تمہارا ساتھ دیا اور اس مشکل سے تمہیں نکالا۔ جب تم اس طرح کی چیزوں کے اوپر غور کرو گے تو کبھی بھی نا امیدی اور مایوسی کا شکار نہیں ہوگے، تمہارے رب کے ساتھ تعلق، اس کے ساتھ رشتہ مزید گہرا اور مضبوط ہو جائے گا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ بھی بیان کیا ہے، جس کے اندر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے اور سمندر کی گہرائیوں میں، اتھاہ گہرائیوں میں چلے گئے۔ ایسی گہرائی، ایسا اندھیرا جہاں وہ مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا اور اس کے ساتھ ساتھ سمندر کی گہرائی کا اندھیرا، جہاں انسان پر نا امیدی اور مایوسی انتہا درجے کی ہو جائے، لیکن اس وقت بھی حضرت یونس علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے غافل نہیں ہوئے، مایوس نہیں ہوئے، اس کی رحمت سے، اس کے فضل سے مایوس نہیں ہوئے، بلکہ انہوں نے اللہ سے اپنے رشتے کو اور مضبوطی سے جوڑ دیا، اس سے دعا کی اور اس سے فریاد کی کہ یا اللہ، تو ہی مجھے ان تمام چیزوں سے نکالنے والا ہے، بے شک میں اپنے جان پر ظلم کرنے والا ہوں اور میں نے ہی ظلم کیا ہے اور میں نے ہی گناہ کیا ہے، لیکن تو اپنے فضل سے، اپنے کرم سے اسے معاف فرما اور مجھے اس مایوسی کے اندھیروں سے نکال۔ اور اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل کیا اور انہیں دوبارہ زندگی عطا کی۔ ہم اپنی زندگی میں مایوسی اور نا امیدی کا شکار اس وقت سب سے زیادہ ہو جاتے ہیں جب ہم بہت زیادہ نیگیٹو سوچنے لگتے ہیں، ہم خود سے نیگیٹو باتیں کرتے ہیں، ہمارے ہر جملے میں نیگیٹیوٹی حد سے زیادہ ہوتی ہے، اور یہی چیز ہمارے اندر اس نیگیٹیوٹی کو بڑھا دیتی ہے، مایوسی کو بڑھا دیتی ہے۔ لہٰذا کبھی بھی مشکل حالات میں خود سے وہ منفی باتیں مت کریں، اس طرح کی منفی گفتگو سے پرہیز کریں، اور ساتھ ہی ساتھ ایسے لوگوں سے بھی دوری اختیار کریں جو آپ کے اندر اس مایوسی کی کیفیت میں اضافہ کرنے کا باعث بنتے ہیں، کیونکہ لوگ اپنی باتوں سے، اپنے رویوں سے ہمیں اور زیادہ مایوسی میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ اگر زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، مایوسی سے بچنا چاہتے ہیں، تو نہ نیگیٹو سوچیں اور نہ نیگیٹو لوگوں کے ساتھ رہیں، بلکہ جتنا ممکن ہو سکے پازیٹیو سوچیں، پازیٹیو سنیں، پازیٹیو دیکھیں، اپنے اندر پازیٹیوٹی کو بڑھنے کی کوشش کریں، اور ہر اس انسان کے ساتھ وقت گزاریں جو اللہ سے ڈرتا ہے، جو آپ کو اچھائی کی طرف لا سکتا ہے، جو آپ سے امیدی کی باتیں کرتا ہے۔ ایسے لوگوں کا ساتھ اختیار کریں، ایسے لوگوں سے دوستی کریں، ان کے ساتھ بیٹھیں اور ان کے ساتھ وقت گزاریں۔ اس طرح سے آپ کے اندر اس مایوسی کی کیفیت کو
کم کرنے میں بہت زیادہ مدد حاصل ہوگی۔ زندگی میں اگر کبھی تھک جاؤ تو مایوس مت ہونا، خدا سے گفتگو کرنا، سفر کی جستجو کرنا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بہت خیال رکھیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔